الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بستر پر جب بھی لیٹیں تو اپنی دنیا کے لیے یہ دعائیں پڑھ لیا کریں، اللہ تعالیٰ کا خاص کرم ہوگا. یہ دعا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، ربنا لا تزع قلوبنا بعد اذ ہدیتنا، ربنا لا تزع قلوبنا بعد اذ ہدیتنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقت لنا به، ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطأنا، ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا، ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا، ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا، ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا، ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا، ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا، صدق اللہ العظیم. یہ دعائیں پڑھنے کے بعد آپ نے ہمارے ایک دوست کے لیے دعا کرنی ہے. روڈ ایکسیڈنٹ میں وہ تقریباً 12 دن سے بے ہوش ہے، ہوش میں نہیں آ رہے، تو ان کے لیے آپ نے دعا کرنی ہے کہ اللہ تعالیٰ انہیں صحت عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.